बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस पर भी जादू होगा उसको यह 5 ख्वाब ज़रूर आते हैं। कुरान की मदद से आसान इलाज आज हम आपको बताएंगे। नाज़रीन, काला जादू क्या है, इसकी निशानियाँ और इससे कैसे छुटकारा मिलेगा। मोहतरमा भाइयों और बहनों, जादू में शैतान और इब्लिस से मदद मांगी जाती है। जो मंत्र पढ़े जाते हैं उसमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार और उनकी शान में गुस्ताखी की जाती है। इब्लिस या उसकी औलाद को माबूद मानकर उनसे मदद मांगी जाती है। काला जादू में कुरान को उल्टा करके पढ़ा और लिखा जाता है। ये हराम और गंदी स्याही से लिखा जाता है और इसी वजह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो ऐसा जादू करते थे उन जादूगरों को ढूंढ ढूंढ कर यानी चुन चुन कर मारा था और उन्हें मारने का हुक्म दिया था और उनकी गर्दन उड़ाने का हुक्म दिया था। और उस ज़माने में बहुत सारे जादूगरों की गर्दन उड़ाई गई थी। इससे आप जान सकते हैं कि यह अमल कितना बुरा अमल हो सकता है। आजकल तो हर तकलीफ़ और परेशानी की वजह जादू ही को दिया जाता है कि फ़लाँ ने जादू करवा दिया तो कारोबार नहीं चल रहा। जब किसी को बच्चे नहीं हो रहे तो कहते हैं जादू करवा दिया। किसी की सुस्ती और काहली की वजह से उसकी दुकान नहीं चलती तो वह कहते हैं कि जादू करवा दिया। हर परेशानी का जिम्मेदार जादू को बताया जाता है। नाज़रीन, यह जानने के लिए कि आज जादू हुआ है कि नहीं, जिन लोगों पर जादू होता है उनकी क्या क्या निशानियां हैं। किसी आदमी में अगर 70% या यह निशानियां दिखाई दे रही है तो समझ ले कि जादू किया गया है। ख्वाब में जानवर हाथी, शेर, भालू, कुर्बानी के जानवर, सांप, खंजीर, बंदर, छिपकली यानी खतरनाक जानवर देखना, नींद में रोना, चिल्लाना, हंसना, आवाज़ें देना, झटके लगना जैसे किसी ने पकड़कर हिलाया हो, ख्वाब में किसी को अपना पीछा करते देखना और खौफ पैदा होकर भागना, डरावनी शक्ल देखना, खुद को ऊंची जगह से गिरते देखना, नींद का कच्चा होना, रात को नींद न आना, नींद में सख्ती से होठ को चबाना, खंडरों में खुद को देखना, मुर्दों को देखना, सोते हुए नींद में कोई चीज़ खाते हुए देखना जैसे कोई चीज़ खिलाई जा रही हो और ऐसा महसूस करना कि सच में कुछ खाया है। यह कई निशानियां जादू की है। नाज़रीन, हर दूसरा शख्स जादू जादू करता है। जादू टोना, शहर, आसेब, इन तमाम चीज़ों के चक्कर में पड़ा रहता है। लेकिन असल में यह जादू होता क्या है और इसको चेक कैसे किया जाता है। बहुत से लोग मौलवी के पास जाते हैं और उसने बताया कि आप पर जादू का असर है। फिर वह जादू ख़त्म करने या इलाज करने के लिए 10 से 20 हज़ार की मांग करेगा और फिर कुछ दिनों के बाद कहेगा कि आपका जादू काट दिया यानी इलाज मुकम्मल हो गया और आप भी यही मान लेते हो कि जादू कट गया। आज हम आप लोगों को ऐसी एक राज की बात बताने वाले हैं। यहाँ पर जितने भी लोग यह वीडियो देख रहे हैं, बस सब लोग इस बात को नोट कर ले। किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ एक अल्लाह का नाम, उसको 33 मरतबा पढ़कर सो जाना है। और आज हम आपको 5 ऐसे ख्वाब बताने वाले हैं। अगर यह नाम मुबारक रात में आप लोग पढ़कर सो जाते हैं और जो 5 ख्वाब हम आपको बताएंगे उनमें से एक भी ख्वाब आपको आ जाता है तो समझ जाना आपके ऊपर जादू का असर है। और यह ख्वाब नहीं आया तो किसी की बातों में मत आना। यानी कि जादू चेक करने का बिल्कुल सही तरीका यही है।
جو اللہ کے نام سے آپ لوگوں کو شروع کرتا ہے۔ اگر جادو ہوگا تو ان 5 خوابوں میں سے ایک نہ ایک آپ کو ضرور آنا ہے، اور جادو نہیں ہوگا تو ان میں سے ایک بھی خواب نہیں آئے گا۔ آپ اپنے دماغ سے ہی جادو کا وہم نکال دینا۔ اور اگر آپ لوگوں میں سے کسی کے اوپر جادو ہوا تو اس کا علاج بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین، آپ لوگ جب رات کو سوتے ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے اللہ سے توبہ کر کے ہی سوتے ہوں گے، اور اللہ سے توبہ کر کے سونا بھی چاہیے۔ کیا پتہ کب موت آ جائے۔ رات میں سوتے وقت آپ لوگوں کو 33 مرتبہ یا مومیتو یہ پڑھ کر، اللہ کا نام مبارک پڑھ کر اپنے سینے پر دم کر کے سو جانا ہے۔ اس کے بعد غور کریں کہ ان میں سے کوئی خواب آپ کو آیا ہے۔ نمبر 1، خواب میں کالے کتے کا پیچھا کرنا۔ اگر آپ کو ایسا خواب آ رہا ہے تو آپ کچھ بھی مانیں، تعبیر نکلوا لیں، لیکن اگر یہ 33 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کو اس طریقے کا خواب آتا ہے کہ کالے کتے خواب میں آپ کا پیچھا کر رہے ہیں تو سمجھ جائیے گا آپ کے پیچھے دشمن پڑا ہوا ہے اور آپ کے اوپر جادو وغیرہ کا اثر کروانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نمبر 2، خواب میں کالے سانپ کا کاٹنا۔ اب کچھ لوگ ہم سے کہیں گے کہ سارے ہی سانپ کالے ہوتے ہیں، لیکن ناگ کو کالا سانپ کہا جاتا ہے، کوبرا جسے کہتے ہیں۔ تو یاد رہے، کالے سانپ کو آپ خواب میں اپنے آپ کو کاٹتا ہوا دیکھتے ہیں تو سمجھ جانا کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے۔ لیکن اگر کوئی عام سا خواب دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر الگ ہے۔ لیکن جب آپ 33 مرتبہ پڑھ کر سو جاتے ہیں پھر آپ کو یہ خواب آتا ہے، یعنی کالا سانپ آپ کو کاٹ لیتا ہے، تو سمجھ جاؤ آپ کے اوپر کوئی جادو کا اثر کروانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نمبر 3، زمین کو پھٹتا ہوا دیکھنا۔ جیسے زمین میں درار ہو یا زمین ناہموار ہو، ریزہ ریزہ ہو، تو یہ بھی کالے جادو کی نشانی ہے اور اب آپ پر جادو کا اثر ہے۔ نمبر 4، خواب میں سر پر کالے کوے منڈراتے ہوئے دیکھنا۔ آپ کہیں بیٹھے ہیں، لیٹے ہیں اور آسمان کی طرف دیکھتے ہیں خواب میں ہی، اور آپ کو ہر طرف کالے کوے دکھائی دیتے ہیں اور آواز کر رہے ہیں جیسے کوا آواز لگاتا ہے۔ اگر آپ لوگ یہ نام مبارک پڑھ کر سوتے ہیں اور پھر آپ کو یہ خواب آتا ہے کہ کالے کوے سر کے اوپر منڈلاتے ہوئے دکھ گئے تو سمجھ جاؤ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ نمبر 5، کسی فقیر کو گالی دینا یا مارنا۔ اگر آپ لوگ یہ نام مبارک 33 مرتبہ پڑھ کر سوتے ہیں اور پھر آپ لوگ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے گھر میں یا پھر کہیں راستے میں آپ کو کوئی فقیر مل گیا، آپ نے اس کو گالی دے دیا، یا آپ نے اس پر غصہ کیا، یا آپ نے اس کو مارنا شروع کر دیا، تو سمجھ جائیے گا آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ یہ 5 باتیں بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ لوگ اس طرح سے جادو کا پتہ لگائیں گے تو آپ کو کسی بھی مولوی کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب اس کا توڑ بھی آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ یہ بات تو ہر شخص جانتا ہے کہ قرآن پاک اور اللہ کے کلام میں موت کے علاوہ ہر بیماریوں کا علاج ہے، تو پھر ہم اس جادو کا علاج کیسے نہیں کر سکتے؟ تو طریقہ جان لیجیے کہ رات میں سوتے وقت سبھی لوگ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا کریں اور اس کے بعد 7 مرتبہ یا مومیتو پڑھ لیا کریں اور 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیجیے۔ اس کے بعد آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے، وہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اتنا عمل کر لینے کے بعد سینے پر دم کر کے سو جائیے، پھر دیکھتے ہیں کس طرح کا جادو آپ پر رہا جاتا ہے۔ دماغ کھلا کھلا لگے گا، ایسا لگے گا کہ ہمارے اوپر سے بوجھ کم ہو گیا ہے۔
ناظرین، یہ جادو کا توڑ ہے اور یہی جادو کا علاج ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر اور ایسی تمام آفات سے محفوظ رکھے اور ہمیں پرسکون صحت مند زندگی عطا فرمائے۔ آمین۔